بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام والسلام علیکہ یا سید یا رسول اللہ، السلام والسلام علیکہ یا سید الانبیاء والمرسلین، السلام والسلام علیکہ یا صاحب الحوض الکوثر، السلام والسلام علیکہ یا صاحب التاج والمعراج، وعلی آلک وصحابک یا نبی اللہ۔ یہاں میرے خواجہ پیا تشریف لائے ہوئے ہیں اور یہ داخل گردی ہوئی ہے، اور یہاں ان کا ایک رنگ ہے، ان کا ایک مصری رنگ، ایسا رنگ کہ ہر بندے پہ چڑھا ہوا ہے۔ حضور خواجہ قطبہ جی مختار کا کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ محفل سماع میں جلوہ فروغ تھے، آپ بند کمرے میں محفل سماع سنتے تھے، عام گلی کوچوں میں نہیں، محلے بازاروں میں نہیں، کھلے میدانوں میں نہیں، آپ بند کمرے میں محفل سماع سنا کرتے تھے۔ ایک روز حضور بابا فرید الدین معصوم گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دروازہ بند کیا تو ایک بندہ دنیا کی حقیر ترین الفتیں، چاہتیں، محبتیں، ضرورتیں، غرضیں لے کر بیٹھ گیا۔ جب محفل سماع شروع ہوئی تو مجلس میں رکت تاری نہ ہوا، اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتے ہوئے نہ دیکھا آپ نے۔ جب محفل اپنے اختتام کو پہنچی تو حضور قطب الدین مختار کاکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے پیارے مرید خاص حضور بابا فرید الدین معصوم گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمانے لگے، اے فرید، آج کون بندہ آ گیا جو دنیا کی غلیظ حاجتیں لے کر آ گیا، جو دنیا کی طلب لے کر آ گیا، جو دنیا کی طلب لے کے آ گیا، وہ کون بندہ ہے؟ آپ نے فرمایا، حضور، یہ وہی سارے احباب ہیں، وہی حلقہ احباب ہے، وہی اہل محبت ہیں، وہی اہل الفت ہیں، وہی اہل چاہت ہیں۔ تو ایک بندہ کھڑا ہو کر کہنے لگا کہ حضور، میں آیا ہوں، میں اجنبی ہوں، میری بہت ساری ضرورتیں تھیں، دنیاوی مسائل میں الجھا ہوا تھا۔ تو آپ نے فرمایا، تو نے کیا کیا؟ اپنی ضرورتوں کے لیے دنیاوی حاجتوں کو لے کے آیا، آج اگر کاش تو قربت الہی کے لیے آتا، محبت مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی شمع اپنے سینے میں فروزہ کرنے کے لیے آتا، تو آج تجھے اور کچھ مل جاتا، کیا تو نے کیا کیا لیا، کیا حاصل کر لیا؟ آپ فرمانے لگے کہ جب بھی محفل سماع میں آؤ خاموشی اختیار کرو، اپنے شیخ کامل، اپنے مرشد کامل و اکمل کا تصور اپنے سامنے رکھو، دنیاوی تباہتوں میں نہ الجھو، دنیاوی خیالات میں نہ الجھو، ایک دوسرے کی طرف مت دیکھو، اپنے مرشد کامل کا تصور رکھو۔ اگر تم کامیابیاں چاہتے ہو، راحت چاہتے ہو، سکون چاہتے ہو، اللہ کی رحمتوں کے طلبگار ہو، رحمتیں چاہتے ہو، فضل چاہتے ہو، تو مرشد کامل کی نگاہ فضل کر سکتے تھے، مرشد کامل کی نگاہ رحمت کر سکتے تھے، آپ کو سب کچھ حاصل ہوگا۔ دوستو، جب بھی آپ مجلس میں بیٹھو، میں دیکھتا رہا ہوں، کوئی گولی مار رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، لیکن ایسا نہیں، خدا را نمائے فکریہ سوچو، یہ زندگی ایک سانس سے نیچے جا رہا ہے، تو رائے تک نہیں آئے گا، یہی سوچ لیں، یہی سانس آپ کا جو اوپر نیچے جا رہا ہے، یہ محبت مرشد میں نکل جائے، محبت رسول میں نکل جائے، محبت الہی میں نکل جائے، تو آپ کامیاب و کامران ہیں۔ اب میں پیر سید حسینہ حیدر شاہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں، وہ تمام لوگوں کے لیے دعائیں خیر فرمائیں۔